سب نے مل کے گایا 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 سونا نور آیا آیا نور نور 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 ہو گئے اندھیرے سارے دور دور سونا نور آیا آیا نور نور سونا نور آیا آیا نور نور سونا نور آیا آیا نور رحمت دادا تاج پا کے رتبے ودا کے بھیجے گا بیب سونا رب نے سجا کے رحمت دادا تاج پا کے رستے سلامی دیتی آمینا دلا لو چکی اگلی وجہ تو سینے نال لا کے میدان قیامت ہوندی انے غلامے جو حال ہوندا نفس نفس جو عالم ان ان مجر حضور دی آمد تھی سبحان اللہ حضور اچھی دا تو ان وقت تے مجارا غلامے جو حال کروں گا کہ حشر میں ان کو دیکھیں گے جس دا امتی کہیں گے خوشی سے عرش والے سنتے تھے جس کو عرش والے سنتے تھے جس کو کیا آزادی اذانے بلالی بھر دو جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا کاش میں نہ جاؤں گا خالی کچھ نواسوں